ناظرین، 2 نومبر کو عمران خان نے اسلام آباد میں جو دھرنے کی کال دی ہے اس حوالے سے آئیے دیکھتے ہیں کہ بزنس کمیونٹی کے نمائندے کیا کہتے ہیں۔ اس وقت موجود ہیں خالد پرویز صاحب جو کہ انجمن تاجران پاکستان کے صدر ہیں، آئیے ان سے بات کرتے ہیں۔ بہت بڑا نقصان ہے اس کا، 100 ارب سے زیادہ پورے ملک میں نقصان ہوگا۔ تو اس کے یہ نہیں ضروری نہیں ہے کہ اسلام آباد بند اور باقی کھلے اور باقی کاروبار چل رہے، نہیں۔ 100 ارب کا نقصان ایک دن کا ہوگا، ایک دن کا پر ڈے، جو اگر پورے ملک میں تمام تجارتی سرگرمیاں بند رہے تو اس کا 100 ارب سے زیادہ کا نقصان ہے۔ اور یہ نقصان کون پورا کرے گا؟ یہ کیسے خیر خواہ ہیں ہمیں سمجھ کے باہر ہیں۔ یہ آئے دن ان کے یہ معاملات جو ہے سڑکوں پر حل نہیں ہوتے، ان کو آپ اسمبلی میں بیٹھ کر حل کریں۔ تو ریزنیبل کام کی طرح، ریزنیبل لوگوں کی طرح آپ اسمبلی میں رحم کریں ان لوگوں پر۔ اور آپ کا تو کچھ نہیں جاتا، جس نے دیہاڑی کر کے کھانی ہے اس کا کیا جائے گا؟ وہ کہاں، وہ کون روٹی دے گا اس کو؟ یہ کسی کو پانی پوچھنے کے لیے کوئی تیار نہیں ہوتا۔ اس ملک میں اتنی بے حسی ہے کہ آج لوگ بھوکے مر رہے ہیں اور کاروبار نہیں ہے لوگوں کے پاس۔ تو یہ روزانہ کے دھرنے جو ہے سوٹیبل نہیں ہے ہمارے لیے۔ ہم اس میں کوئی سیاسی بات نہیں کر رہے ہیں، نہ ہماری وابستگی ہے کسی کے ساتھ، لیکن تعلق جو ہے ہمارا اس ملک سے ہے، اس وطن سے ہے۔ ہم اس کو دیکھ رہے ہیں کہ اس کو کمزور نہ کریں آپ۔ اس کی کمزوری جو ہے پورے ملک کی کمزوری۔ جی ناظرین، یہ تھے خالد پرویز جن کا کہنا تھا کہ پاکستان دھرنوں کا مکمل نہیں ہو سکتا، اگر ایک دن اسلام آباد میں دھرنا ہو تو کم سے کم 100 ارب کا پاکستان کا نقصان ہے۔ کیمرہ مین عبداللہ سلطانی کے ہمراہ ڈاکٹر شاہد سکلار، نظام ٹی وی۔